اصل میں موت ایک ایسی حقیقت ہے جس سے کافر بھی انکار نہیں کر سکتا، ایک بہت کھلی حقیقت ہے، اور یہ سب کچھ ہمارے سامنے چھین لیتی ہے، لیکن اللہ نے ہمارے نفس کو ایسے بنایا ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ موت یار یہ اوروں کے لیے ہوتی ہے، یہ ہمارے لیے نہیں، اور ہمیں آئی بھی تو ابھی 40-50 سال کے بعد آئے گی، ایسی بھی کیا جلدی ہے، ابھی فی الحال مرنے کے پروگرام تھوڑی ہے، آئے گی تبھی موت جب آئے گی، 80-85-90-100 سال کی عمر میں، اور اب تو بڑی اچھی اچھی دوائیاں ایجاد ہو گئی ہیں، اب تو لانگیویٹی ایک سبجیکٹ بن گیا ہے، اب تو لمبی عمریں جو ہیں وہ کوئی مسئلہ ہی نہیں رہا، اس لیے موت کا کیا ڈر، وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، لوٹ کے تو میری طرف تمہیں آنا ہے، اور 2-3 دن پہلے ہی میں ایک ڈاکٹر صاحب کی وفات پہ گیا، اوروں کا علاج کرتے تھے لیکن جب اپنی موت آئی ہے تو 2-3 سیکنڈ لگے ہیں بس، مجھے اسے کارڈیک اریسٹ کہتے ہیں، کہا کہ میری طبیعت سست ہو رہی ہے، اور بس اگلے سیکنڈ میں فوت ہو گئے، علاج کرنے کی کوئی، ہسپتال تک جانے کی، کسی دوائی کے لانے کی، کھانے کی کوئی مہلت نہیں، جو اضعاف کثیرہ کی بات ہے اس کا تعلق ہر عمل جو ہے اس کا اللہ تعالی برائی کا بدلہ ایک کے بدلے ایک اللہ تعالی لکھتے ہیں، برائی کا ارادہ کر لیں کوئی گناہ نہیں لکھا جاتا، برائی کرنے کے لیے چل کھڑے ہوں جب تک کر نہ چکے نہیں لکھا جاتا، جب کر لیں تو ایک برائی کے بدلے ایک برائی لکھ دی جاتی، اور لکھنے میں بہت دیر کی جاتی ہے، اور فرشتے کہتے ہیں کہ ارے توبہ کر لے تاکہ ہمیں لکھنے کی تکلیف نہ ہو، اگر وہ توبہ کر لیتا ہے تو لکھی بھی نہیں جاتی، بھلائی کا انسان ارادہ کرے صرف ارادہ تو بھلائی لکھ دی جاتی، اگر میں یہ ارادہ کروں کہ یار اگر میرے پاس 10 کروڑ روپے ہوتے تو میں ایک جامعہ بنا دیتا، لکھا گیا، ارادہ ہے، یار میرے پاس اتنے پیسے ہیں میں ان کا یہ کر دوں، کیا بھی یا کچھ نہیں، ابھی ارادہ کیا ہے، لکھا گیا، اور جب کر لیا، عام حالات میں فرمایا 10 گنا لکھا جاتا ہے، اور اگر اخلاص کا درجہ ذرا اس کا ٹیمپریچر ذرا سا اونچا ہے، بہت پیار کے عالم میں، بہت اخلاص کے عالم میں کیا، تو فرمایا تو پھر تو ہم ایک ایک عمل کا 29 کروڑ گنا بھی اجر دے دیا کرتے ہیں، وہ جو علامہ اقبال نے کہا کہ منزل عشق بسے دور دراز است ولے تے شود جادہ صد سالہ بآہے گاہے، یہ منزل عشق بہت دور دراز سفر ہے، لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ 100 سال کا راستہ ایک آہ میں طے ہو جاتا ہے، اس کا تعلق اخلاص سے ہے، اس کا تعلق اللہ کے ساتھ محبت اور اس درجے میں ہے، نماز میں بھی پڑھتا ہوں، آپ بھی پڑھتے ہیں، لیکن ہر شخص کی نماز میں زمین آسمان کا فرق ہے، ایک ہی صف میں کھڑے ہوئے ہیں 100 آدمی نماز پڑھ رہے ہیں، لیکن 100 آدمیوں کی نماز علیحدہ علیحدہ ہے، اس لیے کہ اللہ کا کمپیوٹر جو ہے وہ بڑا سینسیٹیو ہے، وہ اخلاص کو، محبت کو، پیار کو ناپ لیتا ہے، اور اس کے مطابق اجر عطا فرماتا ہے۔
تو یہ اضعافن کثیرہ، کئی کئی گناہ ہم دے دیتے ہیں،